जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है आपका? और दो तीन बहुत इम्पॉर्टेंट ख़बरें हैं। एक तो इमरान खान की जेल भरो तहरीक पर नवाज़ शरीफ ने एक कमेंट किया। उस कमेंट के क्या मानी है, लंदन से ये बात हुई। छोटा सा वीडियो क्लिप हमारे पास मौजूद है, वो आपने सोशल मीडिया पे बहुत वायरल हो रहा होगा। उसमें क्या बात की गई, उस हवाले से कुछ आपको बताएंगे। दूसरी अहम खबर ये है कि लाहौर हाई कोर्ट ने जो इलेक्शन कमीशन ने 43 अरकान डी नोटिफाई किए थे, उनके इस्तीफ़े और उनका डी नोटिफिकेशन मनसूख कर दिया। अब वो 43 अरकान दोबारा जो हैं वो कौमी असम्बली के मेंबर हो गए हैं। तो ये अजीब सा तमाशा बना हुआ है। अरकान के ऑन ऑफ स्विच जो हैं लगे हुए हैं, कभी वो ऑन हो जाते हैं, कभी कौमी असम्बली के मेंबर हो जाते हैं, कभी उन्हें इलेक्शन कमीशन निकाल देता है। तो ये 43 लोग जो हैं, इनके हवाले से बात करेंगे कि इनको डी नोटिफाई जब किया तो फिर अदालत ने ये फ़ैसला क्यों किया, और इस फ़ैसले के तहरीक इंसाफ पर क्या असरात पड़ेंगे और आगे हम क्या देख सकते हैं। इमरान खान की गिरफ़्तारी के हवाले से भी बहुत सी बातें हो रही हैं, और कोई कह रहा है जी कि एक दो दिन में गिरफ़्तार हो जाएंगे, तैयारी हो गई है, रैकी हो गई है, किसी वक्त भी इमरान खान साहब को पकड़ लिया जाएगा। और बनी गाला और ज़मान पार्क में मुकम्मल तैयारियां हैं कि जिस वक्त चाहे उनको गिरफ़्तार किया जा सकता है। सिक्योरिटी फोर्सेस ने पूरे इंतज़ाम कर लिए हैं, छुपने के रास्ते भी सारे दरियाफ़्त कर लिए हैं कि अगर कोई वहाँ से फ़रार होने की कोशिश करे तो फिर उस सूरत हाल में क्या होगा। तीसरी जानिब जो कि बहुत अफसोसनाक वाक़या है, तुर्किया और शाम में जो हलाक होने वाले अफराद हैं ज़लज़ले की तबाही की वजह से, उनकी तादाद 8,000 हो गई है। 8,000 इंसान ज़िंदगी से गए हैं, और बेशुमार, अब तो वो कहते हैं कि लाखों में तादाद हो गई है ऐसी जो ज़ख्मी हुए हैं। हज़ारों ऐसे हैं जिनका भी पता ही नहीं चल रहा है। यूँ लगता है कि कुदरत का ऐसा कोई अताब आया है या ऐसी कोई मुश्किल आई है कि वो जो शहर के शहर उलट गए हैं। हमने मतलब बहुत से ज़लज़लों की फुटेज देखी है, लेकिन ये जो फुटेज हम देखते हैं कि यूँ लगता है कि जैसे ज़मीन फट गई है और उसके अंदर जो है पूरी की पूरी इमारत जिसमें हज़ारों लोग होंगे वो दफन हो गए। ज़ाहिर है इस मौके पर खुदा की कुदरत के बड़े करिश्मे भी नज़र आ रहे हैं। एक खबर आ रही थी कि एक बहुत तकलीफ दह फुटेज है, उसके बारे में बात करना बहुत मुश्किल है, कि एक छोटी बच्ची 91 आवर्स तक वो मलबे में फंसी रही, और उसके बाद जो है वो उसको वहाँ से निकाल लिया गया और वो ज़िंदा सलामत है और सेहतमंद है। फिर एक और वाक़या हमने सुना कि एक हामला औरत के, और इसी ट्रेजेडी के दौरान उसका जो है ज़चगी हुई, बच्चा पैदा हुआ, और उसकी जो माँ थी, हामला माँ, उसका इंतकाल हो गया, लेकिन वो बच्चा जो है वो ज़िंदा रहा। और वो जब दरियाफ़्त किया गया तो वो अपने माँ के जिस्म के साथ, वो एम्बिलिकल कॉर्ड जो होती है उसके साथ जुड़ा हुआ वो बच्चा था। तो ये खुदा की कुदरत का करिश्मा है, किसकी जान ले ले, किसको महफूज रखे। और हमारे ऊपर, पाकिस्तानियों पर जब भी कोई आफत आती है तो सबसे पहले जिस तरफ से मदद का ऐलान किया जाता है, अखलाकी हो, माली हो, सियासी हो, समाजी हो, तो वो तुर्की की हुकूमत का होता है। तो इस मौके पे हुकूमत पाकिस्तान भी और अफवाज पाकिस्तान भी हर मुमकिन कोशिश कर रही हैं कि तुर्की की इमदाद जो है वो की जाए, और वो बहुत ज़रूरी है इस वक्त उनके लिए। 65 ममालिक ने, ज़ाहिर है ये दुनिया की एक बहुत बड़ी ट्रेजेडी है, 65 ममालिक ने उनसे इमदाद का वादा किया है। बेशुमार ममालिक के रज़ाकार वहाँ पर पहुँच गए हैं और वहाँ पर खिदमत कर रहे हैं। शहबाज शरीफ साहब का दौरा था वहाँ पर, लेकिन वो उन्होंने मनसूख कर दिया। मेरे ख्याल में तो दौरा करना इस वक्त मुनासिब बात नहीं थी, इमदाद भेजना ज़्यादा मुनासिब बात थी। ज़ाहिर है पाकिस्तान जैसे मुल्क में का कोई बंदा वज़ीर आज़म जाता है तो उसका प्रोटोकॉल और बहुत सारा कुछ, रिहाइश, ये वो, तो ये तो सूरत हाल वहाँ पे तो सूरत हाल ही नहीं है तो कि आप किसी सरकारी मेहमान का इस्तकबाल कर सकें। तो वो दौरा मनसूख हो गया, जो कि मेरे ख्याल में अच्छी बात हुई, इसलिए कि वहाँ पर
جو صورت حال ہے وہ کسی مہمان کو استقبال کرنے کی سچویشن ہے ہی نہیں وہاں پر، تو وہاں پہ تو حالات اور ہی طرح کے ہیں۔ تو اچھا ہوا شہباز شریف صاحب نہیں جا رہے، لیکن امداد ضرور کریں۔ اور مجھے ترکی جانے کا اتفاق ہوا، کئی ممالک میں جانے کا اتفاق ہوا، اور میں آپ کو بتاؤں کہ دنیا میں پاکستان کے لوگ، پاکستان کے شہری اور پاکستان کی شہریت اتنی نیک نام نہیں ہے۔ آپ ایئرپورٹ پہ جائیں تو وہ سبز پاسپورٹ دیکھتے ہیں تو وہ تھوڑا سا چونک جاتے ہیں۔ پھر کسی جو ہے چائے خانے میں، کسی کافی ہاؤس میں کوئی آپ کا تعارف کرائے اور آپ بتائیں کہ آپ پاکستان سے ہیں، تو لوگ آپ کو تھوڑی سی گھبرائی ہوئی نظر سے دیکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ لیکن ترکی شاید دنیا کا واحد ملک ہے کہ جہاں پر آپ جا کر تعارف کرائیں کسی شاپ میں کہ آپ کا تعلق پاکستان سے ہے، تو پھر وہ دیکھیے کہ کس طرح آپ لوگوں کے لیے دل کھول دیتے ہیں، اپنے سینوں کو کھول دیتے ہیں۔ اور یہ میں نے بات سنی ہوئی تھی، لیکن جب میں ترکی گیا، کسی شاپ سے آپ نے کچھ لینا ہو، کسی جگہ ریسٹورنٹ میں آپ نے کھانا کھانا ہو، اور وہاں آپ اپنا تعارف کرائیں کہ بھائی جو ہے میرا تعلق پاکستان سے ہے، تو وہ بہت زیادہ خوشی سے ملتے ہیں، برادر برادر آپ کو کہتے ہیں، اور ان کے دلوں میں پاکستان کی بے انتہا محبت ہے۔ پاکستانیوں کا جتنا احترام، عزت ترکی میں ہوتی ہے، وہاں پہ شاید ہی کسی ملک میں اس طرح پاکستانیوں کو والہانہ طریقے سے عزت دی جاتی ہو۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ چونکہ انہوں نے ہمیشہ ہم سے محبت کا جو ہے اظہار کیا ہے، مشکل وقت میں مدد کی ہے، تو جتنا بھی ممکن ہو حکومت پاکستان کو، افواج پاکستان کو، پاکستان کے شہریوں کو ان کی مدد ضرور کرنی چاہیے۔ بڑا ابتلا کا وقت ہے، مشکل وقت ہے ان لوگوں پہ۔ اب ذرا آ جاتے ہیں عمران خان کی جیل بھرو تحریک کے حوالے سے، اور جیل بھرو تحریک کا بڑا تماشا ہو رہا ہے۔ بھئی بات یہ ہے کہ نواز شریف صاحب آئے تھے، خود جیل میں گئے تھے، بیٹی کو جیل میں لے کے گئے تھے، تو پھر اس کے بعد انہوں نے تو جیل بھرو تحریک کا اعلان نہیں کیا، خود چلے گئے۔ عمران خان صاحب چونکہ خود گرفتاری سے ڈر رہے ہیں، اس لیے وہ چاہ رہے ہیں کوئی کرائسس ہو جائے، لاکھوں لوگ جیلوں کو بھر دیں اور جیلوں میں گنجائش نہ رہے اور ایک سیٹ بھی خالی نہ ہو، تاکہ عمران خان صاحب کو گرفتار ہی نہ کیا جائے۔ اسی طرح کی کوئی سوچیں، کوئی کرائسس کریٹ کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن کرائسس کریٹ نہیں ہو رہا، اس لیے کہ لوگ کیسے جیل بھریں گے کہ جب ان کا لیڈر گھر میں بیٹھا ہوگا اور ایک بختر بند گاڑی کی طرح اس نے گھر کو بنا لیا ہوگا، تو بلٹ پروف کے اندر رہ کے، اور اس کو اپنی ٹانگ کے زخم بہت عزیز ہیں، لیکن لوگوں کی زندگیوں کے بارے میں اس کو کوئی پرواہ نہیں ہو، کہہ رہے جائیں جیل بھر دیں۔ تو اس پہ نواز شریف صاحب سے کل کسی رپورٹر نے لندن میں سوال کیا کہ میاں صاحب یہ جو جیل بھرو تحریک ہے، اس میں عمران خان صاحب جیلیں بھر دیں گے تو پھر کیا ہوگا؟ ظاہر ہے طنز کا شائبہ تھا اس سوال میں، تو میاں صاحب نے کہا کہ مجھے صرف یہ بتا دیں عمران خان جیل کیسے بھریں گے، مطلب اس کے اندر توڑی ڈال دیں گے، اس کے اندر بکسے رکھ دیں گے، یا کیا کریں گے، کس طرح جیل بھریں گے؟ لوگ تو ان کے کہنے پہ جیل بھرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ کوئی ایک آدمی فیک ویڈیو بنا کر بھی، حالانکہ وہ بڑے ماسٹر لوگ ہیں، فیک ویڈیو بنا کر بھی جیل میں نہیں گیا، تو یہ کافی ٹریجڈی ہے۔ تو جیل بھرو تحریک کا بہت مذاق اڑ رہا ہے، اور عمران خان شاید اب دوبارہ جیل بھرو تحریک کا اعلان نہ ہی کریں، اس لیے کہ لوگ جانتے ہیں کہ یہ اپنی بات سے پھر جاتے ہیں نا، یو ٹرن لے لیتے ہیں۔ اب یہ دیکھیے قومی اسمبلی کے ممبران سارے میڈیا پر کتنا شور مچا کہ ہمارے استعفے نہیں منظور کر رہا اسپیکر۔ اچھا نہیں منظور کر رہا، یہ معاملہ 6-7 مہینے چلتا رہا، ہر پریس کانفرنس میں ہمارے استعفے منظور کرو۔ اچھا جب اسپیکر نے منظور کر لیے، الیکشن کمیشن نے ڈی نوٹیفائی کر دیا، عدالت میں چلے گئے، کہتے ہیں کہ ہمارے استعفے کی منظور کیے۔ پھر عدالت کو درخواست دی، عدالت نے کہا جی نہیں بچے رونے لگ گئے ہیں، ان کے استعفے نہ منظور کریں، تو وہ واپس ہو گئے۔ اور وہ جو قومی اسمبلی کا ہم نے تماشا بنایا ہوا ہے، آن آف سوئچ لگایا ہوا ہے، کبھی استعفے منظور ہو جاتے ہیں، کبھی استعفے منظور، یہ بنیادی طور پر آئین کی، پارلیمان کی بے حرمتی ہو رہی ہے، اور اس میں سارے سیاستدان بھی شامل ہیں۔
تو وہ یہ تماشا کر رہے ہیں. تحریک انصاف والے اول ہیں، انہیں تو آئین کی توہین کر کے خوشی ہوتی ہے. یہ معاملہ ختم نہیں ہوگا استعفوں والا. کل کو پھر کوئی نوٹیفیکیشن آ جائے گا، پھر استعفے منظور ہو جائیں گے. تو یہ آن آف سوئچ پر ملک چلتا رہے گا، جمہوریت چلتی رہے گی، پارلیمان چلتا رہے گا. لیکن یہ کوئی جمہوریت نہیں ہے، یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ اس طرح لوگوں کے مینڈیٹ کی توہین کریں. فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.